बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सवाल ये है कि रूहानियत में लोग मजज़ूब क्यों हो जाते हैं और असल में जज़ब या मजज़ूबियत की हालत है क्या? रवाज आम में ये समझा जाता है कि मजज़ूब एक ऐसी शख्सियत का नाम है जो अपने होशो हवास 100% तौर पे खो चुका है और अब उसको ना पहनने का, ना खाने का, ना सोने का, ना जागने का, किसी भी चीज़ का होश नहीं। जबकि अगर गौर किया जाए तो ऐसी कैफियत में भी लोग मिलते हैं जो जज़ब की कैफियत में आना जाना रखते हैं, यानी कि बाज़ दफ़ा वो मुकम्मल जज़ब की कैफियत में होते हैं और बाज़ दफ़ा उसमें से बाहर निकल आते हैं, और कुछ मेरे तजर्बे के मुताबिक सेमी मजज़ूबियत की हालत में होते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि जज़ब है क्या और फिर इसकी इक़साम पे बात करेंगे जो मेरे तजर्बे में आई। जज़ब एक ऐसी कैफियत का नाम है कि जिसके अंदर आप यूँ समझ लीजिए कि किसी एक चीज़ के अंदर करंट उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा चला जाता है। मीन्स कि एक बंदे की जितनी इस्तिताअत होती है, किसी न किसी तौर पे किसी रहमत या करम के मामले के ऊपर या किसी वज़ाइफ का या चिल्ला कशी के ऊपर नीचे हो जाने की वजह से, और ख़ास तौर पे अगर कोई बेपीरा यानी कि बग़ैर किसी पीर और शेख के किसी रूहानी प्रैक्टिसेस में शामिल है, तो बहुत मुमकिन है कि उसके अंदर से एक ऐसा नूर का या करम का या मोहब्बत का या राबते का ऐसा करंट दौड़े कि जिसको वो बर्दाश्त ही ना कर सके और वो उस कैफियत के अंदर गुम हो जाए। नॉर्मली जो शेख और पीर वाले लोग होते हैं, तो वहाँ पे एक फ़ायदा ये होता है कि शेख या पीर अपने मुरीद को ऐसी किसी कैफियत में या तो मुकम्मल तौर पे जाने से रोक लेता है, या अगर कोई चला जाए तो उसको वापसी के रास्ता उसको दिखा के उसको उस कैफियत में परमानेंट रहने की बजाय उसको उस कैफियत के अंदर उसका आना जाना रखता है। लेकिन बहरहाल ऐसे लोग होते हैं कि जिनके लिए बाज़ दफ़ा कोई स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस इस तरह का एक तजर्बा होता है कि जिसकी वजह से वो अपने होशो हवास खो देते हैं, या एक और कैटेगरी भी है कि जो लज्जत या जो मज़ा या जो कैफियत उनको जज़ब की हालत में मिलती हैं, तो बहुत सारी ऐसी शख्सियात होती हैं कि जो उस कैफियत में से खुद ही नहीं निकलना चाहते। यानी कि एक तो वो लोग जो उस कैफियत में गए और शेख और पीर की मदद हासिल नहीं थी, जो कि एक डॉक्टर की तरह काम करके उनको उस चीज़ में से निकालता है, लेकिन एक वो लोग हैं कि जो उस कैफियत में गए, शेख या पीर की एक मदद या सहूलत या मेंटोरशिप उसकी मौजूद भी थी, लेकिन वो खुद उस मस्ती के आलम के इस तरह के आदी हो जाते हैं कि वो उस मस्ती या जज़ब की कैफियत से बाहर नहीं आते। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि जब भी कोई सच्चा शेख होगा, नॉर्मली वो अपनी मुरीद को मुसलसल जज़ब की कैफियत में नहीं रहने देगा, बल्कि उसको दुनियावी ज़रूरियात के मुताबिक उसको दुनिया के अंदर मौजूद भी रखेगा, क्योंकि उसके अंदर एक बहुत सारी और वजूहात की बुनियाद के अलावा एक वजह ये भी होती है कि शेख जो सा है वो ये चाहता ये है कि मुरीद खुद लज्जती या कैफियत का आशिक बनकर कहीं अल्लाह रसूल और ख़ास तौर पे शरीयत को ना भूल जाए और उससे एक भगोड़ा होने की या उससे गायब होने की कैफियत जज़ब को ना समझ बैठे। यानी कि जो असल रूहानियत है उसके अंदर ये बात बड़ी ज़रूरी है कि आप बाहोशो हवास ज़िंदगी गुजारें, और बाहोशो हवास ज़िंदगी गुजारते हुए आपने कभी भी शरीयत की पाबंदियों से बाहर नहीं निकलना। यहाँ ये एक और बात कहनी और बतानी बहुत ज़रूरी है जो मुझे अपने मोहतरम शेख अमीन साहब रहमतुल्लाह अलैह से सीखने को मिली, कि बहुत सारे बुजुर्गान दीन और ख़ास तौर पे सूफ़ी शोरा का ऐसा कलाम है जो जज़ब की कैफियत में कहा गया, और वो ऐसा कलाम है जो बज़ाहिर शरीयत की पाबंदियों और शरीयत के मुताबिक नहीं लगता।
بدقسمتی سے بہت سارے لوگ جو ان صوفی شعراء کو پسند کرتے ہیں وہ خود تو اس کیفیت کو جانتے بھی نہیں جس کیفیت میں اس صوفی شاعر نے وہ کلام کہا یا پڑھا یا اس کے منہ سے نکل گیا، لیکن وہ اس کی نقل میں اس کلام کو یا اس چیزوں کو دہرانے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ کوشش کیا کرتے ہیں، دہراتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے، دین کا، تصوف کا ایک اصول ہے کہ اگر آپ کے منہ سے کوئی ایسی بات نکلی جس میں آپ جنرلی ہوش میں نہیں تھے تو آپ کو معافی ہے، بالکل اس طرح جس طریقے سے جنوں کی حالت کے اندر نماز بھی معاف ہو جاتی ہے کیونکہ آپ کے ہوش و حواس نہیں ہوتے، لیکن اگر آپ جنوں یا جذب کی حالت میں نہیں ہیں اور آپ نے کسی کے کہے ہوئے الفاظ کو بولا یا دہرایا تو آپ پہ شریعت کی پابندی یا شریعت کی جو ایک پوری کا پورا سسٹم ہے وہ عائد ہو جائے گی اور آپ کو شرک کا مرتکب سمجھا جائے گا۔ یعنی کہ جذب کی حالت کے اندر کہی ہوئی بات اور بغیر جذب کی حالت میں کہی ہوئی بات میں بہت زیادہ فرق ہے۔ ایک اور ٹیکنیکل ایشو جو جذب کی کیفیت کے اندر بہت دھیان سے دیکھنا چاہیے، بدقسمتی کہہ لیجئے یا کچھ سسٹم کا ایرر یا گلچ کہہ لیجئے، بہرحال جذب کی کیفیت اور ایک مشہور زمانہ نفسیاتی بیماری شیزوفرینیا کے جو سمٹمز ہیں، بعض سمٹمز، not all، لیکن بعض سمٹمز سائیکوسس، شیزوفرینیا اور جذب کی کیفیت کے تھوڑے تھوڑے آپس میں ملتے جلتے ہیں، جس کی وجہ سے بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جذب یا مجذوبیت کے اندر نہیں ہوتے بلکہ وہ سائیکوسس یا شیزوفرینیا کا شکار ہوتے ہیں، اور عام لوگ ان کے ارد گرد جو ان سے لوگ ہیں ان کو کوئی صوفی یا کوئی بزرگ یا مجذوب سمجھ لیتے ہیں۔ نارملی اس چیز کو ڈیفرینشیٹ کرنا کہ کون سا جذب ہے اور کون سا سائیکوسس یا شیزوفرینیا کا مسئلہ ہے، یہ کسی پراپر پریکٹیشنر، ریلیجیس یا اسپرچل پریکٹیشنر کا، یا کم از کم وہ بندہ صرف اس کو فرق محسوس کر سکتا ہے جو جینون مجذوبیت کی حالت میں گیا ہو اور واپس آیا ہو، تو وہ اس چیز کو جانتا ہے کہ جذب کی حالت کیا ہوگی اور شیزوفرینیا اور سائیکوسس کی حالت کیا ہوگی۔ لیکن ہماری ٹریجڈی یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ جو ان سے ہیں اس چیز کو ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے، اور کوئی بھی بندہ جو اول فول باتیں کر رہا ہے یا جس کو اپنی ہوش نہیں ہے، ایک سائیکوٹک کنڈیشن کے اندر وہ زندگی گزار رہا ہے، اس کو مجذوب یا جذبیت کی قرار دے دیتے ہیں، جو کہ انتہائی غلط اور تصوف جیسے ایک روحانی راستے کے اوپر ایک قسم کا ایک بھونڈا الزام ہے۔ مجھے ایک اور تجربہ بھی ہوا کہ جس کے اندر مجھے یہ معلوم ہوا کہ جناب جذب یا مجذوبیت کی حالت ایک ایسی حالت ہے کہ جس کے اندر آنا جانا بھی رہ سکتا ہے، یعنی کہ کبھی آپ بہت گہری جذب کی حالت میں جاتے ہیں لیکن آپ کا شیخ یا پیر جو ان سا ہے وہ آپ کو اس میں سے باہر نکال لیتا ہے۔ یہ چیز خاص طور پہ میں نے محترم شیخ امین صاحب کے ہاں دیکھی۔ ان کی مثال دینے کی وجہ خاص طور پہ یہ ہے کہ ایک تو میں صرف ان کو ہی ایز اے شیخ اپنا مانتا ہوں، دوسرا یہ ہے کہ مجھے اور کسی سلسلے کا بہت زیادہ تجربہ نہیں ہے، تو آپ اس بات کو یہ مت سمجھیے گا کہ شاید میں کچھ اور کہہ رہا ہوں، میں اپنے تجربے کی بنیاد کے اوپر آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ تو یہاں پہ بھی میں نے دیکھا کہ محترم شیخ صاحب کے وہ مرید جو کسی گہرے اور کسی بہت بڑے اسپرچول ایکسپیرینس کو ایکسپیرینس کرتے تھے اور کسی خاص کیفیت کے اندر گم سم ہو جاتے تھے، جو وہاں پہ یعنی کہ شیخ صاحب کے ہاں اس کیفیت کو جذب سے زیادہ کیفیت کہا جاتا تھا، یعنی کہ ٹرم کیفیت ہی کہی جاتی تھی، تو اس کو نارملی کیا اکثریت کے اندر میں نے یہی دیکھا تھا کہ محترم شیخ صاحب کی عادت مبارکہ ہے کہ وہ اپنے ایسے مرید کو واپس لے آتے ہیں۔ میرے ذاتی خیال کے مطابق یہ والا جو حالت ہے کہ جس کے اندر آپ کبھی جذب کی حالت میں ہوں، کسی ہائر فارم یا ہائر ایکسپیرینس میں جائیں اور کسی میں کبھی واپس آ جائیں، یہ ایک بیلنسڈ لائف کے لیے ضروری ہے، کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ ہم سب کو ایونچولی اصل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پہ چلنا ہے، ان کا طریقہ کار اپنانا ہے۔
ہم پہ لازم ہے کہ ہم تصوف کو شریعت کی سپورٹ کے لیے استعمال کریں. تو اس کے لیے ہوش مند رہنا، دنیا کے کاموں میں مصروفیت کرنا، اپنی معاشرت کا دھیان رکھنا، اپنے فرائض کو پورا کرنا انتہائی ضروری ہے. لیکن کیا کیجئے کہ اگر وہ ٹریجڈی وہی ہے جہاں سے بات شروع ہوئی تھی کہ بعض لوگوں کے پاس کوئی ایسا شیخ یا پیر نہیں ہوتا جو ان کو اس کنڈیشن سے نکال دے. اسی لیے روحانیت کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ یہ تجربہ ہوتا ہے کہ ہائر اسپرچول ایکسپیرینس کے اندر جا کر وہ اپنا ہوش و حواس کھو دیتے ہیں.